جا کے ہم ٹھیک ہے سر شکریہ سر پہلے قرآن گائڈ پڑھو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب القبر عذاب النار لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم إنك عفو كريم تحب العفاف عني يا كريم يا هذا الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد يا رحم الراحمين يا رحم الراحمين ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وليك البلاء لا حول ولا قوه الا بالله اے اللہ ہمارے سب کے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما اے اللہ آپ جانتے ہیں ہمارے جگن موہن ریڈی صاحب نے 9 سال سے اللہ یہ ٹی ڈی پی والے نے کتنا ستایا اے اللہ آپ جانتے ہیں ہمارے جگن موہن ریڈی صاحب کو کتنے کتنے مشکلات دیے اے آپ کی کرم سے یہ ہمارے ایس سی ایس ٹی بی سی یہ مسلمانوں کی دعا سے آج جگن موہن ریڈی صاحب نے سیوں بن گئے یہ آنکھیں ترس رہے تھے یہ دل بھی تڑپ رہا تھا ہمارے جگن موہن ریڈی صاحب کو سی ایم بنائے اے اللہ ہمارے دعا نے تو قبول کیا بہت سارے لوگ عمرہ بھی کیے اے اللہ بہت سارے لوگ حج بھی کیے جگن صاحب کے لیے اے اللہ میں ابھی عمرہ کو جا کے آیا اے اللہ آپ کے کرم سے مکے والے نے ہمارے دعا سنا ہمارے جگن موہن ریڈی صاحب کی حفاظت فرما اے اللہ ہماری وجی اما کی حفاظت فرما ان کے بال بچوں کی بیوی بچوں کی حفاظت فرما ہمارے صاحب کے بال بال کی حفاظت فرما اے اللہ ان کی حکومت میں سارے اللہ مشکلات کو دور فرما اے اللہ سارے مسلمانوں کی سارے ایس سی ایس ٹی بی سی بھائیوں کی تکلیفوں کو دور فرما یہ چندر بابو نائیڈو کے زمانے میں 5 سال سے بارش نہیں ہے مولا ہمارے جگن موہن ریڈی صاحب کے زمانے میں آپ جانتے ہیں راجہ راجہ یہ صاحب نے انہوں کیسا تھے بارشیں پڑی میرے مولا اسی طرح ہمارے جگن موہن ریڈی صاحب کے زمانے میں خوب بارشیں برسا کن فیکون کے مالک ہمارے جگن موہن ریڈی صاحب کے بارش میں خوب بارشیں برسا اے اللہ ان کے اللہ ایسا سکون امن جیسا عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کی خلافت کیے ایسے خلافت ہمارے جگن موہن ریڈی صاحب کو عطا فرما اے اللہ ہمارے دعا کو رد نہیں کرنا مالک اے اللہ اسی طرح ہمارے تلنگانہ کی شان ہمارے چندر شیکھر راؤ صاحب نے حیدرآباد کی شان چندر شیکھر راؤ صاحب نے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اے اللہ ان کی پل پل کی حفاظت فرما ہمارے چندر شیکھر راؤ صاحب نے ہمارے جگن موہن ریڈی صاحب کو ساتھ دے کر اسپیشل اسٹیٹس ہم کو دلانے کی اللہ ان کے دل میں توفیق ڈال دے میرے مولا ہمارے شالین صاحب نے یہاں آئے ہوئے ہیں ہمارے مہمان بن کر اے اللہ ان کو یہ بات سی ایم کرسی میں بھی بٹھا دیں اے اللہ ہمارے سارے مہمان لوگ جگن صاحب کو دعائیں دیں ہمارے سارے لوگوں کی دعا سے آپ نے کرم سے ہمارے جگن صاحب کی پل پل کی حفاظت فرما ہمارے جگن صاحب یہ آخری دعا ہے 15 سال سی ایم بنے 20 سال سی ایم بنے انشاءاللہ تعالی آمین آمین ثم آمین صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور شبیبنا شفیعنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا رحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین تھینک یو سر تھینک یو بہت دعا کیا سر دھنیہ واد علی